अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हदीस किरतास का पस मंज़र और मफ़हूम अहादीस मुबारका में इस तरह आया है। हज़रत जुबैर का बयान है कि इब्ने अब्बास ने बताया कि जुमेरात और जुमेरात का रोज़ क्या है। उस रोज़ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीमारी शिद्दत इख्तियार कर गई थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे लिखने की चीज़ लाकर दो ताकि मैं तुम्हें ऐसी तहरीर लिख दूं कि मेरे बाद कभी गुमराह ना हो सको। कुछ लोग झगड़ने लगे, हालांकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में झगड़ना मुनासिब न था। बाज़ हजरात कहने लगे शायद आप बीमारी के बाइस ऐसा फरमा रहे हैं। बस उन्होंने दोबारा जाकर दरियाफ्त किया तो फरमाया इस बात को जाने दो, जिस हालत में मैं हूँ वो उससे बेहतर है जिसकी जानिब तुम बुला रहे हो। और आपने उन्हें 3 बातों की वसीयत फरमाई। नंबर 1, मुशरिकीन को जजीरे अरब से निकाल देना। नंबर 2, सफ़ीरों के साथ इसी तरह हुस्न सलूक करना जैसे मैं करता था। तीसरी वसीयत से वो खामोश हो गए या फरमाया कि मैं भूल गया। सही बुखारी जिल्द 4 सफ़ा 1612 हदीस नंबर 4168 और इब्ने कसीर में भी ये रिवायत मौजूद है। दूसरी रिवायत में है कि हज़रत इब्ने अब्बास फरमाते हैं कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसाल का वक्त करीब आया तो काशाने रिसालत में काफ़ी लोग जमा थे। काशाने रिसालत यानी घर में बहुत से लोग जमा थे। उस वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे नज़दीक आ जाओ, मैं तुम्हें एक तहरीर लिख देता हूँ ताकि मेरे बाद तुम गुमराही से बचे रहो। बाज़ हजरात कहने लगे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शिद्दत मर्ज के बाइस ऐसा फरमा रहे हैं जबकि कुरान करीम तुम्हारे पास मौजूद है, तो हमारे लिए अल्लाह की किताब काफ़ी है। बस अहले बैत ने इस ख्याल से इख्तिलाफ किया और झगड़ने लगे। बाज़ हजरात कहने लगे कि नज़दीक जाकर तहरीर लिखवा ली जाए ताकि हम बाद में गुमराही से बचे रहें, और बाज़ हजरात ने कुछ और राय पेश की। जब ये बेकार इख्तिलाफ बढ़ गया तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि यहाँ से उठ जाओ, यानी शोरगुल ज़्यादा हो रहा था और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ़ हुई इससे। उबैदुल्लाह का बयान है कि हज़रत इब्ने अब्बास फरमाते हैं कि ये कितनी बड़ी मुसीबत आ पड़ी थी कि बाज़ हजरात इख्तिलाफ और बेकार गुफ्तगू करके रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और जिस तहरीर को लिखने के लिए आप फरमाते थे उसके दरमियान हायल हो गए। सही बुखारी जिल्द 4 सफ़ा 1612 हदीस नंबर 4169 4169। यहाँ चंद बातें काबिल गौर हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मर्ज़ वसाल में जुमेरात के दिन कागज़ और कलम मांगा। गौर फरमाइएगा इस पे। उसके बाद 5वें दिन यानी सोमवार के दिन आपका विसाल हुआ। अगर ये तहरीर लिखना इतना ही ज़रूरी होता तो इतने वक्फे में किसी भी वक्त लिख सकते थे, मगर ऐसा नहीं हुआ। आपने कागज़ कलम अहले बैत से मांगा था तो वो लेकर आते। उसमें शोरगुल की क्या ज़रूरत थी? फातिमा वहाँ पे मौजूद थी, वो पेश कर देती। अज़वाज मुतहरात मौजूद थी, जो भी वहाँ थी वो पेश कर देती। हज़रत अली भी वहाँ पे मौजूद थे या अब्बास ले आते। उनमें से बाज़ हजरात ने कलम कागज़ लाने की बजाय ऊंची आवाज़ में बोलना शुरू कर दिया, जिससे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नाराज़ होकर फरमाया उठकर चले जाओ। हज़रत उमर ने फरमाया हमें अल्लाह की किताब काफ़ी है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ़ देना मुनासिब नहीं। लोग हज़रत उमर पर बरसते हैं कि उन्होंने रुकावट क्यों डाली। जवाब यह है कि घर वाले यानी हज़रत अली, हज़रत अब्बास, हज़रत फातिमा या उम्महातुल मोमिनीन में से कोई कलम कागज़ ले आता, फिर हज़रत उमर या कोई और मज़ाहमत करता तो उसके खिलाफ फ़र्द जुर्म आयद करते। ना अहले खाना कलम कागज़ लाए, न किसी ने रुकावट डाली, फिर इल्ज़ाम कैसा? किसी भी घर का बुजुर्ग तरीन या आम फ़र्द शदीद बीमार हो, मर्ज़ मौत में किसी चीज़ का मुतालबा करे, मसलन पानी पिलाओ, दवाई लाओ, फला को बुलाओ, खाना खिलाओ,
ہسپتال لے جاؤ، ڈاکٹر کو بلاؤ وغیرہ وغیرہ، تو یہ مطالبہ بیمار پرسی کرنے والوں سے نہیں، اہل خانہ سے ہوتا ہے۔ گھر والے عمل کریں یا نہ کریں ان پر منحصر ہے۔ حضرت عمر پہ کیوں برستے ہو؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیا لکھوانا چاہتے تھے؟ لیجئے حدیث سے ہی سن لیجئے۔ سعید بن جبیر کہتے ہیں کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما نے بیان کیا کہ جمعرات کا دن بھی کس قدر ہولناک دن تھا۔ جمعرات کا دن پھر حضرت ابن عباس اس قدر روئے کہ ان کے آنسوؤں سے کنکریاں تر ہو گئیں۔ میں نے کہا اے ابن عباس، جمعرات کے دن کیا واقعہ ہوا تھا؟ ابن عباس نے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا درد زیادہ ہو گیا تھا۔ آپ نے فرمایا قلم اور کاغذ لاؤ، میں تم کو ایسی چیز لکھ دوں جس کے بعد تم گمراہ نہیں ہوگے۔ اور کاغذ کے متعلق صحابہ کرام آپس میں اختلاف کرنے لگے اور نبی کے پاس اختلاف مناسب نہیں تھا۔ صحابہ نے کہا کیا سبب ہے؟ کیا آپ ودا ہو رہے ہیں؟ آپ سے پوچھو۔ آپ نے فرمایا مجھے چھوڑ دو، میں جس حال میں ہوں وہ بہتر ہے۔ میں تم کو 3 چیزوں کی وصیت کر رہا ہوں، لو سنو۔ کاغذ قلم نہیں لائے تھے نا، اب زبانی وصیت سن لو۔ میں تمہیں 3 چیزوں کی وصیت کر رہا ہوں۔ مشرکین کو جزیرہ عرب سے نکال دو، وفود کی اس طرح عزت کیا کرو جس طرح میں عزت کرتا ہوں۔ تیسری بات سے ابن عباس خاموش ہو گئے، یا انہوں نے بیان کی تھی اور میں بھول گیا، یعنی راوی کہتے ہیں ہو سکتا ہے انہوں نے بیان کی ہوا اور مجھے یاد نہیں ہے۔ یہ حدیث مسلم شریف کی ہے، جلد 3 صفحہ 1257، حدیث نمبر 1637۔ طبع بیروت ہے، اس میں یہ نمبر ملے گا، مکتب شاملہ کا نمبر نہیں ہے، اس لیے اسلام 360 میں شاید نہ ملے، ہو سکتا ہے مل بھی جائے۔ ایک اور حدیث میں سن لو۔ قاسم بن محمد بیان کرتے ہیں کہ حضرت عائشہ صدیقہ نے کہا ہائے سر پھٹا، ہائے سر پھٹا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کاش میری زندگی میں ایسا ہو جاتا تو میں تمہارے لیے استغفار کرتا اور دعا مانگتا۔ عائشہ کہتی ہیں ہائے مصیبت، خدا کی قسم کیا میں گمان کروں کہ آپ میری موت چاہتے ہیں؟ اور اگر ایسا ہو گیا تو آپ دوسرے دن اپنی کسی دوسری بیوی کے پاس گزاریں گے۔ اسی پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بلکہ میرا سر درد سے پھٹا جا رہا ہے، لہٰذا میرا فیصلہ ہوا یا میں نے ارادہ کیا کہ ابو بکر اور ان کے صاحبزادے کو بلا بھیجوں اور ان سے عہد خلافت لوں، ورنہ کہنے والے جو چاہیں گے کہیں گے اور خواہش کرنے والے خواہش کریں گے۔ پھر میں نے کہا کہ اس کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ اس کے خلاف نہیں چاہتا اور مسلمان اس کی مخالفت کو ہٹا دیں گے، یا اللہ مخالف کو ہٹا دے گا اور مسلمان کسی دوسرے کو قبول نہیں کریں گے۔ صحیح بخاری جلد 5 صفحہ 2145، حدیث نمبر 5342۔ خلاصہ کلام یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری بیماری میں قلم کاغذ منگوایا۔ حاضرین میں سے جو وہاں پہ موجود تھے، حاضرین میں سے بعض نے لانے کو کہا، بعض نے اس وقت لانا مناسب نہ سمجھا۔ اس بحث مباحثہ میں آوازیں بلند ہوئی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اٹھ کھڑے ہونے کا حکم دے کر سب کو خاموش کیا۔ حضرت عمر نے فرمایا ہمیں کتاب اللہ کافی ہے۔ بعض صحابہ مثلاً عباس پر یہ طرز عمل بہت ناگوار گزرا۔ اچھا یہ ناگوار کیوں گزرا معلوم ہے؟ ایک دوسری حدیث موجود ہے، یہاں پہ لانے کی ضرورت نہیں ہے، وہاں پہ اس کا راز فاش ہو جائے گا۔ ان کو بہت ناگوار گزرا مگر قلم کاغذ کسی نے پیش نہیں کیا، جس کا مطلب یہ ہوا کہ اس وقت آپ کو تکلیف دینے کو مناسب نہ سمجھا گیا۔ اس کے بعد 5 دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حیات رہے مگر دوبارہ قلم کاغذ نہ مانگا، جس کا مطلب ہے کہ تحریر ضروری نہیں تھی، جو فرمانا تھا آخر وقت تک فرماتے رہے۔ امت نے اس کو سنا، سمجھا اور اس پر عمل کیا۔ اگر یہ تحریر لازمی ہوتی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی ہیں، کسی کے ماننے یا انکار کی پرواہ کیے بغیر لکھوا سکتے تھے، کسی کی مجال نہ تھی کہ رکاوٹ ڈالتا۔ جب ساری دنیا مخالف اور دشمن تھی اس وقت تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کی مخالفت کی پرواہ نہ کی۔ اب تو سارے جان قربان کرنے والے فدائی موجود تھے،
کس کی جرات تھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارادے میں حائل ہوتا؟ یہ ہے حدیث کرتاس کا پس منظر اور مفہوم۔ بلا وجہ حضرت عمر پر برستے ہیں۔ اہل بیت کی تو خبر لے لو، انہوں نے کیوں نہیں دیا؟ ان پر تمہاری زبان کیوں بند